دو منٹ اور رک جائیں بس, اگرچہ 11:05 ہو گئے ہیں, کوئی فرق نہیں پڑتا انشاءاللہ. کبھی کبھی دیر ہوتی ہے اور ہر دیر میں خیر ہے, کیونکہ یہ دیر میں انشاءاللہ اچھی باتیں ہی ہوئی ہیں. آج کا ایک اہم مسئلہ ہے دعاؤں کو لے کر. رمضان میں دعائیں کی جاتی ہیں اور کرنا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ ہر انسان کو ضرورت ہے, ہر انسان کی اپنی حاجتیں ہیں, اپنی حاجتیں اپنی ضرورتیں اللہ سے مانگنا چاہیے. اللہ نے قرآن میں فرمایا, اذا سألك عبادی عنی فإنی قریب اجیب دعوة الداع اذا دعانی فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی. میرے بندے جب بھی میرے بارے میں پوچھیں تو ان سے کہہ دو کہ میں میرے بندوں کے بڑے قریب ہوں, میں ہر پکارنے والے کی پکار سنتا ہوں, یعنی جواب دیتا ہوں. لہٰذا میرے بندوں سے کہو کہ مجھ پر ایمان لائیں اور مجھ سے دعائیں کریں. اور ایک آیت, وقال ربکم ادعونی استجب لکم, تمہارے رب نے یہ کہا ہے کہ دعائیں کرو, یعنی اللہ سے دعائیں کرو, اللہ تمہاری دعاؤں کو قبول کرتا ہے. دوسری چیز, دعا عبادت ہے, اور عبادت کس کی کرنا؟ اللہ کی. یعنی دعا بھی ہم کس سے کریں گے؟ صرف اللہ سے کریں گے, اللہ کو چھوڑ کر کسی غیر سے, یعنی غیر اللہ سے دعا نہیں کی جائے گی. تیسری چیز, دعا بعض دعائیں ہاتھ اٹھا کر کی جاتی ہیں, بعض دعائیں ہاتھ اٹھا کر نہیں کی جاتی ہیں. بعض اذکار جہاں دعاؤں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھایا ہے وہاں ہم ہاتھ اٹھائیں گے, جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی ہے. لیکن دیکھیں, دعا کے بارے میں, ہاتھ اٹھانے کے بارے میں تین چیزیں ہیں. دعا اور ہاتھ اٹھانے کے بارے میں تین چیزیں ہیں. نمبر ایک, دعا پلس ہاتھ اٹھانا. نمبر دو, دعا ہاتھ نہیں اٹھانا. نمبر تین, نہیں معلوم ہاتھ اٹھانا ہے یا نہیں, اٹھائے یا نہیں اٹھائے. فرسٹ, دعا پلس ہاتھ اٹھانا. دعا بھی ہے, ہاتھ بھی اٹھایا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا بھی کی ہے, ہاتھ بھی اٹھایا. جیسے بارش, سونے سے پہلے, ٹھیک ہے, دعا بھی ہے, ہاتھ بھی اٹھایا. ہم بھی دعا بھی کریں گے, ہاتھ بھی اٹھائیں. نمبر دو, دعا ہاتھ نہیں اٹھائے. جیسے کھانے سے پہلے, سونے سے, کھانے سے پہلے, مسجد میں داخل ہونے سے پہلے, بیت الخلاء داخل ہونے سے پہلے, سفر کرنے سے پہلے, کپڑا پہننے سے پہلے, ٹھیک ہے, چھینک آئے تب, بہت ساری دعائیں ہیں روزمرہ کی زندگی, دعائیں ہیں, لیکن ہاتھ اٹھانا نہیں ہے. جیسے ہم کو کھانا کھانا ہے تو ہم بسم اللہ بول کے کھانا کھائیں گے, یا ٹوائلٹ پہ جانا ہے ہاتھ اللہ من یعوذ بک من الخبث والخبائث جائیں گے. بتا رہا ہوں سمجھنے کے لیے, دعا ہے وہاں, ہاتھ اٹھانا نہیں ہے. دعا ہے لیکن ہاتھ اٹھانا نہیں ہے. تو ہم دعا کریں گے لیکن ہاتھ, اس سے سفر میں گاڑی اسٹارٹ کر رہے تو ہاتھ اٹھا کے دعا کر کے اسٹارٹ کر کے نکال, سواری کی دعا جو آئی ہے نہیں, ایسی سفر کرنا ہے, پلین میں بیٹھ رہے ہاتھ اٹھا کے دعا کریں گے نہیں, یا ٹرین میں بیٹھ رہے چلی. نمبر تین, دعائیں اور ہاتھ دونوں اٹھا سکتے ہیں, دعاؤں کے ساتھ. کیوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھائے نہیں اٹھائے نہیں معلوم ہم کو. جیسے سنتوں کے بعد یا عام حالات میں, جیسے افطار کے سے پہلے آپ ہاتھ اٹھا کے دعا کرنا چاہیں, یقین کر سکتے ہیں, یقیناً کر سکتے ہیں. فرض نماز کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی ہے. اچھا, فرض نماز کے بعد کی جو دعائیں ہیں تینوں میں سے ایک ہوں گی, یا تو دعا پلس ہاتھ ہوگا, یا صرف دعا ہوگی, یا نہیں معلوم کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھایا یا نہیں اٹھایا. کس کیٹیگری میں آتے ہیں فرض نماز کے بعد کی دعائیں؟ دوسری میں آتی ہے. جی, دعائیں ہیں لیکن ہاتھ کا اٹھانا ثابت نہیں ہے. اللہم انت السلام ومنک السلام ہے دعا, ربی عینی علی ذکرک و شکرک ہے نا, وہ جو دعائیں لکھی رہتی ہیں فرض نماز کے بعد کی دعائیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے سبحان اللہ الحمدللہ, اس سے پہلے بھی آیت الکرسی, اللہم رب, بہت ساری دعائیں ہیں نا. اللہم کیا ہے, اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع, یہ سب دعائیں ہاتھ اٹھایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. میرے استاد فضلت الشیخ عبد المحسن بدر حفظہ اللہ, جن کو کنگ فیصل اوارڈ ملا ہے ماشاءاللہ, ابھی آج کی خبر ہے ماشاءاللہ ان کو جائزۃ المدینہ, مدینہ کا جو ایک بہت بڑا اوارڈ ہوتا ہے وہ اوارڈ ان کو ملا ہے جائزۃ المدینہ. فضلت الشیخ بہت بڑے محدث ہیں, بہت بڑے عالم دین ہیں, مسجد نبی کے, مسجد نبی میں تقریباً 30 سال سے درس دیتے ہیں, کتب سیتا پوری انہوں نے پڑھا دی, بہت بڑے. فضلت الشیخ عبد المحسن بدر العباد حفظہ اللہ, جو بہت بڑے عالم دین کے والد بھی ہیں, فضلت الشیخ عبد الرزاق بن بدر کے, ٹھیک ہے, وہ میرے استاد تھے. میں نے خود ان سے اس مسئلے کی پوری وضاحت کی فرض نماز کے بعد دعاؤں کا, تو ان سے یہی بات معلوم ہوئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تھی, ہاتھ نہیں اٹھایا تھا, لہٰذا تم بھی دعا کرو, ہاتھ مت اٹھاؤ. ہاں, سنتوں کے بعد آپ ضرور ہاتھ اٹھا سکتے ہیں, ٹھیک ہے. چلیے, یہ ہاتھ اٹھانے کے سلسلے میں تھا. دوسری چیز, دعاؤں کے آداب میں سے یہ ہے کہ آپ جو ہے یقین سے مانگیے اللہ تعالیٰ سے, شک سے نہیں. اللہ تو چاہے تو دے دے, یہ شک ہے, یقین اللہ دیتا ہے, آپ مانگیے, مانگنے. نمبر دو, عاجزی اور انکساری سے مانگیے, کیونکہ آپ مانگ رہے ہیں کس سے؟ رزاق سے, اللہ رب العالمین سے دعا کر رہے ہیں,
لہٰذا پوری عاجزی اور انکساری ہو. آپ محتاج ہیں, اللہ غنی ہے, لہٰذا آپ اپنی محتاجی رکھیے اللہ کے سامنے اور اللہ سے دعائیں کیجیے انشاءاللہ. تیسری چیز, دل سے مانگنا اللہ سے, غافل دل سے نہیں, دل سے. جیسا کہ مسلم احمد کی حدیث ہے, موسیٰ علیہ السلام نے ایک آدمی کو دیکھا جو غفلت سے اللہ سے دعا کر رہا تھا, تو اس کو نصیحت کی, پورا لمبا واقعہ ہے وہ, ٹھیک ہے. تو اس واقعے سے بھی یہ بات, دل سے مانگنا یہ نہیں کہ ہم دعا کر رہے ہیں دل کہیں اور ہے, نہیں, یہ تو غافل دل کو اللہ نہیں دیتا ہے. لہذا دل جوئی کے ساتھ دل کو اکٹھا کر کے دل سے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا چاہیے, اور اللہ کے وعدوں پر یقین ہونا چاہیے. اللہ دعائیں ضرور سنتا ہے. اگر وہ چیز جو آپ مانگ رہے ہیں آپ کو دینا مناسب ہے تو اللہ ضرور دے گا, ورنہ آنے والی کوئی مصیبت ٹلا دے گا, یا کل قیامت کے دن نیکی کی شکل میں اللہ تعالیٰ آپ کی اس دعا کو ضرور محفوظ رکھے گا. آخری چیز, دعا کرنے کے بعد ہاتھ پھیرنا کیا کسی صحیح حدیث سے ثابت ہے یا نہیں ہے؟ جواب, کسی بھی صحیح حدیث سے ہاتھ اٹھا کر جو دعا کی جاتی ہے, جیسے افطار کے وقت ہم کریں, یا تہجد کے وقت کریں, یا عام حالات میں کریں, سنتوں کے بعد کریں, اس کے بعد پھیرنا, یہ جو حدیث آئی ہے وہ صحیح نہیں ہے, اتھینٹک نہیں ہے. صحیح کسی حدیث سے ہاتھ پھیرنا ثابت نہیں ہے. لہذا دعا کیجئے ہاتھ اٹھا کر, اگر آپ تو چھوڑ دیجیے. اسی طریقے سے دعا کے آداب میں اللہ کی تعریف کرنا, نبی علیہ السلام پر درود پڑھنا اور دعائیں کرنا, اور اسی طریقے سے خاص اپنے لیے دعا نہیں کرنا. اگر آپ دعا کروا رہے ہیں ٹھیک ہے, خاص اپنے لیے دعا نہیں کرنا, بلکہ عمومیت اور شمولیت ہونی چاہیے. یہ کچھ آداب تھے جو آپ کے سامنے ہم نے رکھے ہیں. کفارت المجلس پڑھ لیں, اور رمضان کا مہینہ ہے, دعاؤں کا مہینہ ہے, لہٰذا دعاؤں کے آداب کو مد نظر رکھتے ہوئے کثرت سے اللہ تعالیٰ سے دعائیں کیجیے. ہم سب کو ضرورت ہے, اللہ تعالیٰ ہماری ضرورتیں ضرور پوری کرے گا انشاءاللہ. لہٰذا دعا خوب کیجیے اللہ سے, اپنے لیے, مسلمانوں کے لیے, اپنے رشتہ داروں کے لیے, والدین کے لیے, باحیات ہوں یا وفات پا گئے, سب کے لیے. جانے سے پہلے کفارت المجلس پڑھ لیں. جو دعا ہے بار بار نہیں پڑھائی جائے گی آپ کو, میں پڑھ لوں گا, آپ بھی پڑھ لیجئے. یہ نہیں کہ میں بار بار پڑھاؤں آپ پڑھتے جائیں, وہ تو ایک دو مرتبہ پڑھاتے تاکہ آپ کو معلوم ہو کہ یہ دعا ہے کفارت المجلس. یاد کر کے آ جائیے, چھوٹی سی دعا ہے وہ, یاد کر کے آئیے اور خود پڑھیے اس کو جب مجلس ختم ہو جائے, ٹھیک ہے. سبحانک اللہم وبحمدک.